अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, जो ख़तरनाक वाक़या आज हम आपके सामने रखने लगे हैं वो सऊदी अरब के मशहूर मुबल्लिग मोहम्मद अली नकवी ने बयान किया है, जिसे ये वाक़या जद्दा के एक और इस्लामी स्कॉलर शेख अब्बास ने शेयर किया था। एक आदमी ने शेख अब्बास को कॉल की कि क्या आप हमारे घर पर आकर एक मैयत को गुस्ल दे सकते हैं। शेख साहब ने जवाब दिया कि ठीक है। शेख साहब उस जगह पर पहुंच गए। शेख अब्बास कहते हैं कि जब मैं गया तो वो कोई घर नहीं था बल्कि एक किला था, एक बहुत बड़ा किला। मेन दरवाजे के बाद भी आपको पहुंचने में 5 मिनट लग जाते हैं। अब जरा तस्वुर कीजिए कि वो किला कितना बड़ा किला होगा। शेख अब्बास अंदर गए तो अंदर बागात और दरख्त वगैरह सब कुछ था। शेख साहब कहते हैं कि जब मैं घर के दरवाजे पर पहुंचा तो एक आदमी खड़ा था। उसने मुझसे बदतमीजी के अंदाज में कहा कि इस रास्ते से जाएं। शेख अब्बास तकरीबन 60 साल के बुजुर्ग थे। शेख ने उसकी जानिब देखा और कहा, मैं जा रहा हूं। उसने कहा, क्या आप खुद से चले जाएंगे या मैं किसी नौकर को बुलवाऊं तो आपको आकर ले जाए। शेख अब्बास को अच्छा नहीं लगा कि ये वही शख्स है जिसने मुझे फोन करके बुलाया है। चुनांचे उन्होंने जवाब दिया कि मैं खुद चला जाऊंगा, मुझे किसी की जरूरत नहीं है। उसने दोबारा कहा, अगर आपको रास्ता मालूम नहीं है तो मैं किसी नौकर को कहकर आपको भिजवा देता हूं। शेख ने देखकर जवाब दिया कि देखो, मैं कोई तुम्हारा नौकर नहीं, मैं यहां मुकद्दस फरीजा सर अंजाम देने आया हूं। ये क्या तुम किसी और को कह दो कि वो आकर कर ले। उस शख्स ने जवाब दिया कि ठीक है, आप जाइए। शेख अब्बास कहते हैं कि वो घर इतना बड़ा और साफ था कि आप अपना चेहरा टाइल के अंदर साफ देख सकते हैं। इसके बाद वो कमरे के अंदर गए। शेख कहते हैं कि वो बेडरूम साइज में काफी बड़ा था, लेकिन वहां पर 2 से 3 नौकरों के अलावा कोई भी मौजूद नहीं था। शेख अब्बास गए ताकि मैयत को देख सकें। उसका जिस्म एक चादर से ढका हुआ था। जब शेख ने कपड़ा हटाया ताकि चेहरा देख सकें तो उन्होंने देखा कि उसकी नाक और कान से चींटियां निकल रही थी और बहुत सी उसकी गर्दन पर चिपकी हुई थी। फिर मजीद कपड़ा हटाया तो देखा कि पूरे जिस्म पर छोटी छोटी चींटियां मौजूद थी। शेख हैरान नहीं गए। नीचे फर्श पर देखा तो सब कुछ साफ था, तो फिर ये चींटियां कहां से आ रही थी और ये पूरे जिस्म पर घूम रही थी। शेख अब्बास कहते हैं कि मैंने जिस्म पर कपड़ा वापस डाल दिया कि मैं ये कैसे करूंगा। वो कहते हैं कि मैंने एक और शेख को कॉल की। उसने कहा कि मुझे ये फला फला मसला है, मैं तो नहीं आ सकता। अब उन्होंने एक और दूसरे शेख को कॉल की। उसने कहा, आप मुझसे गुस्ल के तरीके के बारे में पूछे तो बता सकता हूं। अगर आप ऐसे सवाल करेंगे कि जालीशुदा लाश को कैसे गुस्ल किया जाता है तो मैं आपको जवाब देता हूं। अगर आप मुझे टुकड़े हुए जिस्म के गुस्ल के बारे में पूछेंगे तब भी मैं आपको बता सकता हूं, लेकिन मैयत की जो हालत आप मुझे बता रहे हैं ऐसा तो किसी किताब में दर्ज नहीं है, मैं कुछ नहीं कह सकता। फिर उसने भी साफ मना कर दिया कि मैं आपको किसी के किस्म का मशवरा नहीं दे सकता। शेख अब्बास ने बाहर बड़े नौकरों से दरियाफ्त किया, पूछा कि इस मरहूम की औलाद में से यहां कौन कौन है। नौकरों ने जवाब दिया, कोई नहीं है। उसने पूछा कि वो शख्स जो मुझे नीचे मिला वो कौन था। उन्होंने जवाब दिया कि कोई नहीं, मर जाने वाला वो आज भी इतने बड़े घर के नौकरों के साथ अकेला रहता था। शेख अब्बास कहते हैं कि इसके बाद में उस कमरे के बाहर गया। मुझे अल्लाह की जानिब से ख्याल आ रहे थे, वरना मैं नहीं जानता था कि क्या करूं। वॉशरूम में मौजूद टब को मैंने पानी से भर दिया। फिर मैयत को नौकरों की मदद से उठाया और उसे स्टम्प के अंदर रख दिया कि बाद में उसके जिस्म पर मौजूद चींटियां बाहर की ऊपर दौड़ने लगी। शेख अब्बास ने यह अमल कई दफा दोहराया ताकि जिस्म में तमाम तर चींटियां साफ हो जाएं। फिर उन्होंने मैयत के जिस्म का मसा किया तो सारी चींटियां चली गई, लेकिन वो अभी तक हैरान थे कि इस कदर साफ सुथरे घर में जिस्म के ऊपर इतनी सारी चींटियां क्यों मौजूद हैं, क्योंकि वहां पर न कोई ऐसा सुराख मौजूद था कि कहीं बाहर से आ जाती। बहरहाल उन्होंने पानी में से मैयत को निकालकर दोबारा बिस्तर पर रखा और इत्र वगैरह लगाया जो आम तौर पर लगाया जाता है। शेख ने अपना काम मुकम्मल किया और नीचे आ गए। जब जाने लगे तो देखा कि उसका बेटा चल रहा है
وہ گئے اور کہا کہ میں نے آپ کے والد کو غسل دے دیا ہے اور اگر کچھ اور کرنا چاہتے ہیں تو آپ مجھے کہیں کہ میں بھی وہی خدمت انجام دیتا ہوں۔ بڑی سختی اور بدتمیزی کے ساتھ وہ شخص نوجوان گویا ہوا کہ وہ سامنے کمرہ جاوید کے لیے ہے، وہاں چلے جائیے اور کھانا کھا لیجئے۔ شیخ عباس حیران رہ گئے، یہ سب کیا طریقہ ہے اور آخر چل کیا رہا ہے؟ اس طرح بات چیت کیوں کی جا رہی ہے؟ جب اس نے دوبارہ کہا کہ سامنے جابر کے کمرے میں جاؤ، کھانا کھا لو، تو شیخ نے جواب دیا کہ میں یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی رضا کے خاطر کر رہا ہوں، آپ سے کھانا یا پیسے کی مانگ نہیں کر رہا۔ شیخ عباس گھر سے باہر نکل کر روڈ پر کھڑے ہو گئے، کیونکہ جو ڈرائیور انہیں وہاں پر لے آیا تھا وہ اسی شخص کا ملازم تھا اور شیخ نہیں چاہتے تھے کہ وہ اس شخص سے کوئی مدد طلب کرے۔ شیخ باہر کھڑے تھے تو اس بدتمیز کا بیٹا اور مرحوم کا پوتا وہاں پر پہنچا، جس کی عمر تقریباً 18 سال کی تھی۔ اس نے دیکھا کہ شیخ روڈ پر کھڑے ہیں تو ان کے قریب آیا اور نرمی سے بات کرنے لگا کہ میں معافی چاہتا ہوں، اس حالت پر میں اپنی گاڑی لاتا ہوں اور آپ کو چھوڑ آتا ہوں۔ شیخ عباس کہتے ہیں کہ میرے منع کرنے کے باوجود وہ اپنی گاڑی لے آیا اور انہیں اپنی گاڑی کے اندر بٹھا لیا گیا۔ اب وہ جو انسانوں کی عادت ہوتی ہے، جو اچھا برا دیکھتے ہیں تو یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کے پیچھے وجوہات کیا تھی۔ شیخ نے پوچھا، سنو بیٹے، یہ شخص کون سا ایسا کام کیا کرتا تھا کہ اس کے ساتھ مرنے کے بعد بھی یہ سلوک ہو رہا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ وہ میرے دادا تھے۔ ہم سبھی جانتے ہیں کہ اس کے جسم میں چیٹیاں نکل رہی ہیں، جس باعث ہم ان کے بالکل قریب نہیں گئے تھے، کیونکہ ہم نہیں جانتے تھے کہ کیا کیا جائے۔ اس کے بعد وہ نوجوان گویا ہوا، میرے مرحوم دادا اپنی زندگی میں اپنی والدہ کے اوپر ہاتھ اٹھایا کرتے تھے، کسی کی بھی عزت کی پرواہ کیے بغیر وہ اپنی ماں کے اوپر تشدد کیا کرتے تھے۔ میں یہ سن کر حیران رہ گیا، آخر کوئی زندہ آدمی ایسی کوئی ذلیل حرکت بھی کر سکتا ہے؟ اس لڑکے نے مزید بتایا کہ میرے دادا کی ماں کے چہرے پر زخم تک نظر آیا کرتے تھے، ان کے چہرے، ہاتھوں، آنکھوں والی وغیرہ پر نشان موجود رہتے تھے۔ اور وہ نوجوان مزید بولا کہ میرے والد اس مرحوم شخص کے بیٹے ہیں، وہ خود اپنی دادی کو پولیس اسٹیشن لے گئے اور ان کے خلاف پولیس رپورٹ درج کروائی گئی، اور پولیس اہلکار دادی سے جب بھی یہ پوچھتے کہ آخر ہوا کیا ہے تو وہ ہمیشہ یہ کہا کرتی کہ میں سیڑھی وغیرہ سے گر گئی تھی۔ آج تک بھی انہوں نے اپنے بیٹے کے خلاف ایک لفظ تک نہ بولا، اور یہ مار دھاڑ ہر ہفتے ہوا کرتی تھی۔ پولیس بھی جان گئی تھی کہ اس گھر میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن دادی ماں کچھ بھی بتانے سے انکار کر دیا کرتی تھی اور بیٹے اس کے خلاف کچھ کر نہیں سکتے تھے، کیونکہ جو شخص یہ حرکتیں کر رہا تھا وہ ان کا باپ تھا۔ لیکن قدرت یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی، چنانچہ اس شخص کا انجام ایسا ہوا کہ جب اس کی موت ہوئی تو نہ تو اس کا سگا بیٹا اور نہ پوتا اور نہ اس کے نوکر یا گھر کا کوئی بھی فرد اس کی مدد کرنے کے قابل نہیں تھا، اور اللہ تعالیٰ نے بھی اس کی میت پر چینٹیوں کا عذاب بھیجا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ چینٹیاں کہاں سے آئی ہیں، کیسے اس کے جسم کو کاٹ رہی ہیں۔ پیارے دوستو، ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ مردے کی ہڈیاں توڑ دینا ایسا ہی ہے جیسے کسی زندہ کی ہڈیاں توڑ دینا، یعنی مردہ بھی وہی محسوس کر سکتا ہے جو کسی زندہ آدمی کو تکلیف ہوتی ہے۔ اگر آپ یہ سوچیں کہ مر جانے والے کے منہ اور آنکھوں سے چیٹیاں باہر نکل رہی تھی، اندر جا رہی تھی اور اس کے پورے جسم پر کاٹ رہی تھی، تو اس پر کیا گزر رہی ہوگی۔ ایک زندہ آدمی تو چیخ کر اپنا درد بیان کر سکتا ہے، لیکن مردہ تو کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا، مگر درد کا احساس وہی موجود ہے۔ چنانچہ اس بات پر تو تمام علماء کا اتفاق ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ کسی بھی قسم کے سلوک کا انجام نہ صرف آخرت بلکہ دنیا میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے کہ جب تک ہمارے والدین زندہ ہیں ہمیں ان کی خدمت کرنے کی توفیق دے، اور جب وہ اس جہاں سے، اس دنیا سے چلے جائیں تو ہمیں ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ آمین
اللہم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔